बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सबात से मैं इकबाल जुआ। नाज़रीन, दुनिया भर की ताज़ा तरीन जो अपडेट है इसराइल ईरान जंग, उस हवाले से पाकिस्तान के अंदर क्या कुछ चल रहा है। इमरान खान जो बेगुनाह गैर आइनी गैर कानूनी तरीके से जेल के अंदर बंद है, उस पर मज़ीद सख्तियाँ पाबंदियाँ कर दी गई हैं क्यों, और दीगर जो इस वक्त की सूरत हाल है उस पर अपना तज्ज़िया तबसरा आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले ईरान और इसराइल की जो जंग है ये गर्म है, इसकी तमाम दुनिया में हेडलाइंस हैं और मुसलसल ख़बरें आ रही हैं कि ईरान ने इसराइल पे हमला कर दिया और उसका नुकसान किया। और साथ ये भी है कि ईरान ने इसराइल का ये वाला प्रोग्राम तहस नहस कर दिया, ये वाले जो हथियार थे उन पे हमला कर दिया। ये बात तो अपनी हद तक ठीक है कि ईरान ने रिटेलिएट किया और उसके बदले में इसराइल का बहुत बड़ा नुकसान हुआ, लेकिन कुछ ऐसी एग्जैजरेशन भी की जा रही हैं क्योंकि ये कहना कि ईरान ने बहुत बड़े पैमाने पर इसराइल का नुकसान कर दिया, ये कुछ इस तरह से ठीक नहीं है कि ईरान के पास जितनी अपनी कैपेसिटी है, जितनी हिम्मत है, जितनी उसके पास सहूलत है, उस हिसाब से वो हमला कर रहा है और उस हिसाब से ठीक है, उसने बहुत बड़ा काम किया। लेकिन दूसरी तरफ जो इसराइल है वो मुसलसल हमले करता जा रहा है, उसके पास वो तमाम सहूलतें, तमाम जो एडवांस टेक्नोलॉजी है वो उसके पास मौजूद है, विद द सपोर्ट ऑफ अमेरिका, जो उसका आप कह सकते हैं कि फादर भी है, और उस वजह से वो ईरान के ऊपर हमले कर रहा है। लेकिन जो सोचने की बात है कि ईरान ने इस वक्त इतनी बड़ी हिम्मत की और ईरानी इस इतनी बड़ी जंग और नुकसान के बावजूद भी सड़कों पे है, जश्न मना रहे हैं, नारे लगा रहे हैं। उनका जज्बा ईमानी इस कदर है कि वो अभी भी तैयार हैं कि जितना हो सकता है इसराइल पे हमले किए जाएं, हमें नुकसान की परवाह नहीं है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि ईरान या ईरानी जो अवाम है वो एज़ पर पाकिस्तानी, जिस तरह से पाकिस्तानी हैं, इनके अंदर ये जज्बा है कि अगर हम मरेंगे तो हमें शहादत मिलेगी, और शहादत अगर मिलेगी तो हमारा रुतबा सबसे बुलंद होगा मौत के अंदर, और ये बेखौफ बेखतर उस आग में, उस जंग में कूद पड़ते हैं और अल्लाह ताला फिर उन्हें सुरखरू भी करता है। दूसरा ये है कि ईरान एक अरसे से जंग के अंदर ही है, पाबंदियों में है, कभी इंटरनेशनल पाबंदियाँ हैं, कभी किसी पड़ोसी मुल्क के साथ उसकी अनबन लगी रहती है, और फिर इसराइल के साथ भी आए रोज़ किसी न किसी हवाले से उसे इस मज़ामत का, इस जंग का सामना होता है। तो ईरानी बेसिकली आदी हो चुके हैं इन तमाम चीज़ों के, अब उन्हें इस तरह से कोई खौफ नहीं है। दूसरी तरफ इसराइल है, और इसराइली तादाद में तो बहुत कम है, मुल्क छोटा सा है, लेकिन उन्होंने अपनी हिफाजती जो इक़दामात हैं वो अपनी तादाद, अपनी सलाहियत, अपने वसाइल से कई गुना ज़्यादा कर रखे हैं। चाहे वो फ़ज़ाई हो, एयर डिफेंस हो, उसमें भी वो सबसे आगे हैं। उन्होंने 2, 3, 4 ऐसी लेयर्स रखी हुई हैं जो वहाँ पर किसी किस्म का कोई असला या जहाज़ या मिज़ाइल हमला करता है तो बड़ी मुश्किल से उसे बहुत से मराइल क्रॉस करके मिज़ाइल को इसराइल पे जाना पड़ता है। इसी तरह से ज़मीनी रास्तों पे भी इसराइल ने अपने मजबूत दिफा का बंदोबस्त कर रखा है, और आसानी से इसराइल के ऊपर ज़मीनी रास्ते से भी इतनी आसानी से हमला नहीं किया जा सकता, क्योंकि उस पर भी उसने बहुत बड़ी अपनी हिफाजती जो तरीके हैं, जो वसाइल हैं, वो इस्तेमाल कर रखे हैं। तीसरा ये भी है कि इसराइल ने इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए तमाम शहरियों के घरों के साथ बंकर बने हुए हैं, और किसी के तय खाने हैं, किसी के घर के साथ हैं, किसी के कंबाइन हैं, और जैसे सायरन बजता है तमाम इसराइली उन बंकरों में छुप जाते हैं, और कम से कम नुकसान होता है। अगर कोई हैवी वेपन से वहाँ फायर होता भी है, कोई मिज़ाइल या ऐसा बम गिरता भी है, तो इसराइल का उतना नुकसान नहीं होता। अब इससे ये ज़ाहिर होता है कि इसराइल को जो एक तरफ हथियार की टेक्नोलॉजी का तो एज हासिल है, क्योंकि वो बहुत आगे है इसमें, अमेरिका उसकी सपोर्ट कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ ये नुकसान है कि उसकी जो शहरी हैं वो लाडले कह लें, नाजुक कह लें, या इस तरह के जो हथियार हैं, जंगी जो मामलात हैं, उससे
ڈرتے ہیں یا پھر اس طرح سے کھل کر نہیں آتے۔ ٹھیک ہے، یہ ایک الگ چیز ہے کہ ان کے ہاں یہ بھی ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس لیول پہ ہی بچوں کو اپنی تیاری جنگی حوالے سے یا آرمی کے اندر جو تربیت ہے وہ دینا شروع کرتے ہیں، لیکن وہ اپنی جگہ پہ ہے۔ لیکن اسرائیل کی جو عام عوام ہے وہ ایران کی عوام کا مقابلہ جذبے میں یا ہمت میں یا بہادری میں نہیں کر سکتی۔ تو اس سلسلے میں جنگ جاری ہے، لیکن اس میں جو خاص بات ہے کہ وہ ٹرمپ جس نے پہلے ان کا جو معاہدہ تھا امریکہ اور ایران کے درمیان ایٹمی ہتھیاروں کے حوالے سے، وہ اوباما کے دور میں وہ معاہدہ ہوا، پھر ٹرمپ نے آ کر اس معاہدے کو توڑا، اور ٹرمپ کے ذہن میں یہ تھا کہ ہم جیسے ہی ایران پہ حملہ کریں گے، کیونکہ ان کے سارا پلان تھا، چاہے مخبری ہو چاہے کوئی اور آئی ٹی سے ریلیٹڈ کوئی بات ہو، یہ جیسے بھی تھا کہ ایران کی ٹاپ ٹیئر کی 10-12 جو شخصیات تھی، اس میں تمام فیلڈز تھیں، سیاستدان تھے، فوجی تھے، باقی دیگر مجاہدین کی قیادت تھی، وہ ساری کی ساری شہید ہوئی۔ تو ایران نے سوچا امریکہ نے سوچا ہوگا کہ ہم ان کو ختم کرنے کے بعد ایران کو اتنا بے بس کر دیں گے کہ وہ حملہ کرنے کے قابل ہی نہیں رہے گا، وہ اٹھ ہی نہیں پائے گا، تاکہ وہ پھر بے بس ہو جائے اور وہ ہمارے آگے گھٹنے ٹیک دے۔ لیکن ایسا ہوا نہیں۔ ایران نے کچھ گھنٹے انتظار کیا، یہ پلاننگ کی، یہ ریسرچ کیا، اپنے عارضی طور پہ جو کمانڈر تھے، جو چیف تھے، ان کو دوبارہ سے کھڑا کیا، اور اس کے بعد پھر سے اسرائیل پہ حملہ کیا۔ جب اسرائیل پہ حملہ کیا ایران نے، تو بات وہی ہے کہ امریکہ کو سمجھ آ گئی کہ یہ تو خطرہ ہے، اور اس طرح سے ہمارا بھی نقصان ہو رہا ہے، ہمارا جو پالتو بچہ ہے اس کا زیادہ نقصان ہو رہا ہے، لہٰذا پھر سے بات کرتے ہیں کہ ہم اس معاہدے کو کنٹینیو کریں یا دوبارہ سے جنگ بندی کریں۔ آج بھی جنگ بندی کے حوالے سے کچھ میٹنگ تھی، جس میں یہی انٹرنیشنل خبریں ہیں کہ ٹرمپ کبھی سعودیہ کی بات کرتا ہے، کبھی ترکی سے بات کرتا ہے، کبھی کسی دوسرے ملک سے بات کرتا ہے کہ ایران سے کہیں کہ بیٹھے اور مذاکرات کرتے ہیں، جبکہ ایران نے مذاکرات سے انکار کر دیا۔ ایران نے یہی کہا کہ ہمارا نقصان جو ہونا تھا وہ ہو چکا، اب جنگ ہو ہی گئی ہے تو چلیں لڑکے ہی دیکھتے ہیں، مرنا ہے تو پھر لڑکے ہی مرتے ہیں۔ تو اس طرح سے ابھی یہ معاملہ چلے گا۔ اگر ہم گراؤنڈ ریئلٹی پہ جائیں تو یہ کہنا آسان ہے کہ یہ جنگ زیادہ دن نہیں چل سکتی، کیونکہ ایران کے پاس اتنے وسائل نہیں، لیکن جذبہ ایمانی پہ جائیں یا پھر کسی دوسری قوت پہ جائیں، فطرت پہ جائیں، نیچر پہ جائیں، تو ایران مقابلہ کرنے کی پوزیشن رکھتا ہے، اور وہ اتنی جلدی جنگ بند نہیں کرے گا جب تک کہ اسرائیل کا اچھا خاصا نقصان نہ کر لے۔ یہ سلسلہ تو جاری ہے۔ دوسری طرف امریکہ میں بھی بہت بڑے لیول پہ پروٹیسٹ ہے، جو امریکن کی 200ویں سالگرہ آرمی کے حوالے سے ہے، اس میں پاکستان کے اندر سے بھی کچھ بڑی شخصیات وہاں گئی ہوئی ہیں، اور اسی حوالے سے دنیا بھر سے امریکہ، کینیڈا، دیگر ممالک سے بھی وہاں پر پاکستانی موجود ہیں۔ اس سفارت خانے کے آگے ان کا مطالبہ ایک ہی ہے کہ عمران خان کو رہا کرے، اور پاکستان کے اندر جو ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہے اسے ختم کیا جائے۔ لیکن دوسری طرف پاکستان کے اندر ٹس سے مس نہیں ہوتا، یا یہ کہیں کہ کسی کے کان میں جوں تک نہیں رینگتی، اور اسی طرح سے وہی وائلیشنز، وہی ہیومن رائٹس کی خلاف ورزیاں اسی طرح سے جاری ہیں۔ گرمی کے اس طوفان میں بھی عمران خان کے اوپر شدید قسم کی سختیاں، پابندیاں مزید کر دی گئی ہیں، آئسولیٹ کر دیا گیا ہے، اس کے ساتھ ملاقاتیں جو اس کی بہنوں سے تھی وہ بھی بند کر دی گئی ہیں، اس سے کتابیں بھی لے لی گئی ہیں، اور اس گرمی میں اگر کوئی اس کے روم میں کوئی پنکھا کولر تھا وہ بھی بند ہے، اور یہ صرف اور صرف عمران خان کو توڑنے کے لیے ہے، سزا دینے کے لیے ہے، اس لیے ہے تاکہ وہ پابند ہو جائے یا اپنی ڈیل پہ آ جائے۔ لیکن شاید یہ بڑے بڑے تھنک ٹینک باقی تو سب جانتے ہوں گے کہ سختیاں کیسے کی جاتی ہیں، الٹا کیسے لٹکایا جاتا ہے، مارا کیسے جاتا ہے، لیکن شاید یہ انسان کی فطرت سے واقف نہیں۔ جب انسان ڈٹ جاتا ہے، جیسے آپ ڈٹے ہوئے ہیں، جیسے آپ اپنی انا میں پھنسے ہوئے ہیں، اس طرح سے دوسرا بھی یہی سوچتا ہے کہ مر جائیں گے لیکن جھکیں گے نہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں یہ جو سارا سینیریو ہے، امریکہ کا پروٹیسٹ، دوسرے نمبر پہ جو اسرائیل اور ایران کی جنگ ہے، اس میں امریکہ، کیونکہ یہ امریکہ کی ہے، اس پہ اسرائیل کا ایک ایسے نام ہے، بیسکلی یہ ایران اور امریکہ کی جنگ ہے، کیونکہ ٹرمپ بار بار جو کہنا تھا اس نے کہہ چکا ہے، اور جو توقع ٹرمپ سے تھی وہ نہیں ہوئی،
اس نے اپنی فطرت کے مطابق وہی کیا جو قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے۔ تو یہ ہو گیا، اور پاکستان کے اندر جس طرح سے صورتحال چل رہی ہے، یہ آگے آنے والے دنوں میں ان کا مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور کس طرف یہ سارا سلسلہ جاتا ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک آپ اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔